بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله بعده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو معلوم بزرگان محترم دوستو بزرگ عزیز بھائیو اسباغ وضو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کا تذکرہ آیا تھا اور اسی پر اللہ کی توفیق سے یہ باتیں مذاکرے میں آ رہی ہیں اللہ عمل کے اندر بھی ہماری زندگی کے اندر ایک جز بنا کر پیدا فرما دے اور ہمیشہ ان اعمال صالحہ اور ان امور فطرت کے اوپر ہماری زندگی چلتی رہے یہ ابھی جو آپ کے سامنے خطبہ روزانہ ہوتا ہے اس میں ایک لفظ آتا ہے قائد الغر المحجلین حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم قیامت کے دن غر محجلین کے قائد ہوں گے اللہ ہم سب کو آپ کے قیادت نصیب فرما دے آپ ہمارے قائد ہوں اور ہم آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے ہوں یہ غر محجلین کیا ہے یہی وضو ہے غر محجلین یعنی جن کے اعضائے وضو قیامت کے دن چمک رہے ہوں گے ان وضو کرنے والے اور طہارت حاصل کرنے والوں کے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قائد ہوں گے اور ایک جگہ پڑھا تھا قائد الغر المحجلین الى جنات النعیم انشاءاللہ آپ کی قیادت میں جنت میں پہنچ جائیں گے آپ جنت میں داخل ہونے والوں میں سب سے پہلے ہیں جنت آپ کے بغیر کھل ہی نہیں سکے گی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ امت سب سے آخر میں آئی ہے اور سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگی اور جنت کا دروازہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے کھلے گا لہذا وضو کا اہتمام نمازوں کا اہتمام دنیا کے اندر یہ اعمال ہم کر لیں گے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے قائد ہوں گے ہمارے رہنما ہوں گے آپ آگے آگے ہوں گے اور انشاءاللہ ہم پیچھے پیچھے چل رہے ہوں گے انشاءاللہ اللہ اس مبارک جماعت کے اندر ہم سب کو شامل فرما دے ہمارے ماں بہنوں کو شامل فرما دے انشاءاللہ آپ کی قیادت نصیب ہو گئی تو دخول اول ہی کے ساتھ اللہ تعالیٰ جنت میں پہنچا دیں گے لہذا یہ وضو اور یہ طہارت اور یہ غسل جنابت اور وضو کے اندر مسواک اور سنتوں کا اہتمام اور اچھے طریقے سے اس باغ وضو کا اختیار کرنا یہ بہت بڑے اعمال ہیں دیکھنے میں بہت معمولی ہے معلوم ہوتے ہیں مگر انشاءاللہ اس کے نتائج اور اس کے برکات اور اس کے انوارات دنیا میں بھی اور آخرت کے اندر بھی بہت زیادہ ہوں گے تو ہماری بات چل رہی تھی کہ وضو کا مسنون طریقہ جس کو اسباغ وضو کہا جائے وہ کیا ہے تو شروع میں سب سے پہلے نیت کر لی جائے پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ہو یا بسم اللہ والحمد للہ ہو یا بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام یہ مختلف دعائیں ہیں ان سب کا خلاصہ یہی کہ اللہ کا نام لے کر بسم اللہ پڑھ کر ہم وضو شروع کریں تو اس کی برکت سے وضو کے انوارات جسم کے تمام اعضاء کو حاصل ہوں گے پھر اس کے بعد تین مرتبہ گٹر تک اپنا ہاتھ دھونا ہے پھر کلی کرنا ہے تین مرتبہ اور کلی کرنے کے اندر وضو
جو ہمارا شروع ہو رہا ہے تو اس میں مسواک کر لی جائے. عندہ کل صلات حدیث پاک میں آتا ہے, تو عندہ کل صلات کا مطلب احناف کے نزدیک یہی ہے کہ ہم جب وضو کر رہے ہوں نماز کے لیے اس وقت ہم نے مسواک کر لیا تو انشاءاللہ عندہ کل صلات ہر نماز کے لیے جو مسواک کی تاکید کی گئی ہے اور اس نماز کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ جو نماز مسواک کے ساتھ پڑھی جاتی ہے وہ اس نماز کے اوپر جو بغیر مسواک کے پڑھی جائے جس میں مسواک نہ کی گئی ہو 70 درجہ بڑھ جاتی ہے. تو انشاءاللہ ہم نے وضو کے ٹائم پر جو مسواک کر لیا ہے وہ مسواک بھی یقیناً انشاءاللہ عندہ کل صلات کا مسواک بن جائے گی اور سنت کے اوپر عمل ہو جائے گا. اس لیے مسواک والی سنت بہت اہم سنت ہے, نماز کی قیمت بہت بڑھ جاتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس جب بھی تشریف لاتے تھے مسواک کی مجھے اتنی تاکید کرتے تھے کہ ایسا لگتا تھا کہ میرا مسواک کرتے کرتے میرے منہ کا اگلا حصہ ہی گھس جائے گا, اتنی مجھ کو تاکید فرماتے تھے. چنانچہ مسند امام محمد کی روایت ہے عن ابی امامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما جاءنی جبرائیل علیہ السلام قط الا امرنی بالسواک, کہ جبرائیل امین علیہ السلام جب بھی میرے پاس تشریف لائے مجھے مسواک کا حکم دیا ہے. تو اس سے اندازہ لگائے کہ اللہ کو مسواک کتنی محبوب ہوگی. جبرائیل امین علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ جل شانہ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے درمیان میں پیغامبر تھے, قاصد تھے, اللہ کے پیغامات اور اللہ کے میسیجز لے کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے تھے. لہذا جو بات ارشاد فرماتے تھے وہ یقیناً اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے, لہذا اللہ کو بہت محبوب ہے. اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو مسواک کتنی محبوب ہے. فرماتے ہیں لقد خشیت ان احفی مقدم فیہ, مجھے تو اتنا ڈر لگنے لگا آپ کی تاکید کی وجہ سے کہ مسواک کرتے کرتے میرے منہ کا آگے کا حصہ گھس جائے گا, اتنی مجھ کو تاکید مسواک کی فرمائی ہے. اس نے مسواک والی سنت ہماری زندگی کے اندر ہماری زندگی کا ایک جز بن کر داخل ہو جائے اس کی ہم کوشش کریں. یہاں کے ماحول کے اندر برش داخل ہے, شاید ہی کوئی فرد بشر داخل خالی ہوگا, بچے اور فیملی کا ایک ایک ممبر جو برش نہ کرتا ہو. انکار نہیں ہے برش سے, کریں ضرور کریں, برش ہے ٹوتھ پیسٹ ہے اس کا استعمال یقیناً کریں, کوئی انکار نہیں کرتا. دانتوں کی صفائی, دانتوں کی مضبوطی, دانتوں کے جمس وغیرہ ختم ہو جائے, منہ پاک اور صاف رہے, کوئی انکار نہیں کرتا. بلکہ مسواک کا مقصد ہی مطہرت للفم, ایک حدیث میں فرمایا وہ مرضات اللب للرب, یہ منہ کی پاکی حاصل کرنے طہارت کا ذریعہ ہے اور رب کو راضی کرنے کا ذریعہ ہے. تو ٹوتھ پیسٹ ہے, ٹوتھ برش ہے, کوئی انکار نہیں کرتا. البتہ اس موقع کے اوپر ایمان کی جو محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے, ایمانی جو ہمارا کنیکشن ہے, اس کنیکشن کا تقاضا یہ ہے کہ جو نیچرل مسواک ہے, جو مسواک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی استعمال فرمائی ہے, سلف صالحین سے جو طریقہ آج تک چلا رہا ہے وہ نیچرل مسواک ہے, لکڑی کی مسواک ہے جس کو الحمدللہ ہم استعمال کرتے ہیں. تو ٹوتھ برش انکار نہیں ہے, مگر جو اصل سنت ہے وہ مسواک والی سنت, لکڑی والی جو مسواک ہے اسی سے ادا ہوگی. البتہ فقہا نے پھر اس کے ذمے میں جو مسائل بیان فرمائے ہیں کہ اتفاق سے کوئی مسواک کا عادی ہے اور ہمیشہ مسواک ساتھ رکھتا ہے اور مسواک کرنے کی اس کو ہمیشہ کی عادت ہے, کبھی اتفاق سے مسواک نہیں ہے, انسان ہے, ہر وقت انسان کے پاس ہر چیز موجود رہے, کوئی ضروری نہیں ہے کبھی گم ہو جاتی ہے, کبھی گر جاتی ہے, کبھی کچھ ہو گیا. تو اب مسواک نہیں ہے, اب مسواک کی سنت ہم کو حاصل کرنا ہے تو کیا کریں گے؟ تو فقہا نے لکھا ہے کہ آپ کی انگلی جو ہے الحمدللہ ہر وقت آپ کے ساتھ ہے, یہ کبھی آپ سے جدا نہیں ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی انگلی کو بھی مسواک کے قائم مقام کر دیا ہے, تو آپ اپنی انگلی سے بھی اپنے دانتوں کو صاف کر لیں گے انشاءاللہ, یہ بھی مسواک کے قائم مقام ہو جاتی ہے. آپ کی نیت تو مسواک کرنے کی تھی اور کرتے بھی ہے, مگر اتفاق سے نہیں ہے تو یہ انگلی ہے یا کوئی کپڑا ہے, کپڑے کو لے کر ہم نے دانت کے اوپر انگلی کے ذریعے سے مل دیا اور کپڑے کے ذریعے صفائی حاصل کر لی, تو انشاءاللہ وہ بھی مسواک کے قائم مقام ہو جائے گی اور مسواک کی سنت ادا ہو جائے گی. اسی کے ضمن کے اندر ہمارے فقہا نے حضرت اقدس مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اور اسی طرح فتح و رحمیہ کے اندر بھی فتویٰ موجود ہے, پھر اس وقت فرمایا ہے کہ اتفاق سے کسی کی ہمیشہ کی عادت مسواک کی ہے
اور مسواک اتفاق سے موجود نہیں ہے تو جس طریقے سے انگلی سے مسواک کی سنت ادا ہو جاتی ہے, کپڑے کو ملنے سے مسواک کی سنت ادا ہو جاتی ہے, تو اگر کوئی شخص اس وقت ٹوتھ برش مسواک کی نیت سے استعمال کر لے گا تو انشاءاللہ اس وقت مجبوری کے درجے کے اندر مسواک کی سنت اس سے بھی ادا ہو جائے گی انشاءاللہ. لیکن اصل سنت برش سے ادا نہیں ہوگی. ہم برش کر رہے ہوں اور مسواک کو کبھی ہاتھ بھی نہ لگاتے ہوں اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سنت پر عمل کر رہے ہیں, تو یہ ہماری اپنی غلط فہمی ہے. اصل سنت مسواک کی سنت ہے. ٹوتھ برش ضرور استعمال کریں, البتہ ایک بات ضرور خیال کریں, ہمارے آقا حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمیشہ کی سنت رہی ہے وہ سنت نماز کے وقت مسواک کی تو ہے ہی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اور بھی مسواک کے مواقع ہیں, اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم دوسرے مواقع کے اوپر بھی دوسرے جگہوں کے اوپر بھی مسواک فرماتے تھے. مثال کے طور پر جب بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم گھر میں داخل ہوتے تھے تو گھر میں داخل ہونے کے بعد آپ کا پہلا عمل مسواک کا ہوتا تھا. گھر میں داخل ہونے کے بعد مسواک فرماتے تھے, یہ بھی ایک سنت ہے. رات کو سونے کے وقت آخری عمل آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا مسواک والا ہوتا تھا. اسی طرح صبح اٹھنے کے بعد سب سے پہلے آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم مسواک فرماتے تھے. اس لیے اس سنت کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے ہم جب رات کو سو رہے ہوں, بہت سے حضرات رات کو برش کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, منہ اچھی طرح صاف ہو جاتا ہے, کر کے سونا چاہیے, انکار نہیں ہے, مگر برش کے بعد سنت پر عمل کرنے کی نیت سے کہ ہمارے آقا ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رات کے وقت میں مسواک کا ہوتا تھا, لہٰذا ہماری زندگی کا عمل جو رات کو پورا ہو رہا ہے آخری عمل سنت کے مطابق ہو جائے, برش پہلے کر لیں اور برش پہلے کرنے کے بعد آخر میں مسواک کر لیں تاکہ ہمارا آخری عمل مسواک ہو جائے, اور صبح اٹھنے کے بعد پہلے برش نہیں بلکہ پہلے مسواک, تاکہ ہمارے دین کی اب ابتدا ہو رہی ہے. صبح اٹھے ہیں اللہ کا نام لے کر کلمہ شہادت کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے اٹھے ہیں, فوراً جا کر اللہ کے ایک بہت محبوب سنت مسواک کے اوپر عمل کر لیں, تو پہلے مسواک کر لیں پھر اس کے بعد ٹوتھ برش کرنا ہو ٹوتھ پیسٹ کرنا ہو وہ کرتے رہیں, انکار نہیں ہے, لیکن ہمارے اعمال کی ابتدا صبح سنت سے ہو, آخر میں رات کو سنت کے اوپر اختتام ہو, تو ابتدا اور اختتام انشاءاللہ یہ سنت پر ہو رہا ہے تو کہا کہ ہمارا پورا دن سنت کے مطابق گزرے گا انشاءاللہ, پھر ہر عمل ہمارا سنت کے مطابق ہوگا. اس لیے اس کا ہم اہتمام کر لیں انشاءاللہ صبح, انشاءاللہ اس کی برکت اللہ پاک دنیا میں آخرت میں نصیب فرمائیں گے. اس لیے مسواک کو کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے, نماز کے وقت بھی مسواک ہو, تلاوت آپ کرنے بیٹھیں تو تلاوت کے وقت بھی وضو ہوتا ہے اس وقت بھی مسواک ہو, رات کو سونے سے پہلے مسواک ہو, اٹھنے کے بعد مسواک ہو, گھر میں داخل ہونے کے وقت مسواک ہو, بلکہ منہ کے اندر کبھی ہم کو تغیر معلوم ہو رہا ہو اس وقت مسواک ہو. مسواک بہت اعلیٰ درجے کی سنت ہے, اور علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے مسواک کے تقریباً 70 فائدے بیان کیے ہیں, 70 فائدے, اور اس میں ایک بہت بڑا فائدہ یہ بیان کیا ہے مسواک کی برکت سے انشاءاللہ موت کے وقت میں اللہ پاک کلمہ شہادت زبان پر جاری فرما دیں گے. سب سے بڑی چیز ہے, سب کا ہماری دعا ہر وقت کی یہی ہوتی ہے کہ اللہ حسن خاتمہ عطا فرمائے, تو حسن خاتمہ کے جو بہت سارے اعمال ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا مؤثر عمل یہ بھی ہے کہ ہمیشہ مسواک کی عادت اور ہمیشہ مسواک والی سنت کو اختیار کریں گے, تو اس مسواک کی برکت سے انشاءاللہ موت کے وقت میں ہماری زبان کے اوپر آسانی سے کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ ہے, کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ہے, یہ انشاءاللہ جاری ہوگا. تو بہرحال مسواک کرنے سے منہ صاف ہوتا ہے, منہ کی بدبو ختم ہو جاتی ہے, ہماری کیا منہ کی بدبو ہم ختم کریں گے. شاعر تو کہتا ہے کہ اللہ کا نام اتنا پاک ہے اتنا پاک ہے اتنا پاک ہے, ہزار بار بوشیم دہن بمشک گلاب حروز نام تو گفتن کمال بے ادب. مسواک تو کیا, مسواک کے بعد اگر ہم ہزار مرتبہ اپنے منہ کے اندر مشک و گلاب کو پانی میں ملا کر کلیہ کرنا شروع کر دیں اور ہزار کلیہ کر لیں 1000, اس کے بعد بھی اللہ کا نام اتنا بلند بالا ہے اور اتنا پاک اور اتنا منزہ ہے کہ اس کے بعد بھی اگر ہم اللہ کا نام اپنی زبان سے ادا کریں گے وہ بھی بے ادبی ہے, اور بے ادبی نہیں بلکہ کمال بے ادبی ہے. تو اللہ کا پاک نام تو اتنا اعلیٰ اتنا پاک اور اتنا پاکیزہ ہے, اور ہم اتنے ناپاک ہیں, مگر اللہ کا کرم احسان ہے کہ ہم جیسے ناپاک لوگوں کو بھی اللہ رب العزت نے موقع دے دیا ہے کہ تم میرا نام لے لو, میں اگرچہ بہت اعلیٰ بہت برتر ہوں اور تم بہت ادنا ہو, مگر تم میری محبت کے اندر نام لو گے انشاءاللہ تمہارا یہ نام لینا مجھے پسند آ جائے گا.
تو اس لیے مسواک کی وجہ سے, اس لیے قرآن پاک حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انسان نماز شروع کرتا ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے, تو فرشتے اس تلاوت کرنے والے کے, اس نماز پڑھنے والے کے بالکل قریب آ جاتے ہیں, اتنا قریب آتے ہیں کہ وہ اپنا منہ اس قرآت کرنے والے کے منہ سے ملا دیتے ہیں. اس لیے اگر منہ سے بدبو آتی ہے تو ان فرشتوں کے لیے بڑی تکلیف کا ذریعہ ہے. اسی سے ہم ایک مسئلہ اور سمجھ لیں, جو حضرات سگریٹ کے عادی ہیں, سگریٹ پینے کی ان کی عادت ہے, تو ان کو بہت ضروری ہے کہ نماز سے تقریباً 10-15-20 منٹ پہلے, بلکہ اس سے پہلے آدھا پونا گھنٹہ پہلے اپنی عادت پوری کر لیں, اور پھر اس کے بعد اچھی طریقے سے مسواک کریں, تاکہ جب وہ نماز کے لیے حاضر ہوں تو ان کے منہ سے یہ تمباکو کی اور سگریٹ کی بدبو نہ آ رہی ہو. اس بدبو کی وجہ سے ان فرشتوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, لہذا منہ بالکل پاک صاف ہو. اگر سگریٹ کی عادت ہے, بیڑی کی عادت ہے, تو اس کو ہم پہلے سے استعمال کر لیں, اپنی عادت پوری کر لیں, پھر اس کے بعد مسواک کریں, اچھے طریقے سے منہ کو صاف کر لیں, پھر اس کے بعد اللہ کے سامنے حاضر ہوں نماز کے اندر. عین نماز کے ٹائم پر اگر ہم یہ عادت پوری کریں گے اور منہ صاف کیا نہیں کیا, نماز میں آ کر کھڑے ہو گئے, تو اس سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے, ان کو ایذا پہنچتی ہے, اور فرشتوں کی ایذا کا ہم ذریعہ بنے, یہ ہمارے لیے بہت ہی نامناسب بات ہے. اللہ ہم سب کو ان آداب کے پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, مجھ کو بھی, آپ کو بھی, ہماری ماں بہنوں کو بھی, سب کو. اللہ رب العزت, طہارت الگ ہے اور صفائی الگ ہے. اسلام نے طہارت کا بھی حکم دیا ہے اور نظافت و صفائی کا بھی حکم دیا ہے, اور طہارت یہ تو خاص اسلام کا حصہ ہے الحمدللہ, جس کے اوپر ایمان والے طہارت پر عمل کرتے ہیں, اور طہارت کے جو اصول ہیں, وضو ہے, غسل جنابت ہے, اس سے باقاعدہ طہارت حاصل ہوتی ہے, اور خالی جسم کو پانی ڈال دیا جائے تو اسے نظافت ہوگی, صفائی حاصل ہوگی, لیکن طہارت کے جو اصول ہیں کہ ایک ایک بال تک ہمارا پانی پہنچ جائے اور کوئی عضو باقی نہ رہے, مسواک کی جائے, سنت کی نیت کی جائے, ایمان کے ساتھ وضو کی ادائیگی, یہ سب چیزیں الحمدللہ ایمان والوں کو حاصل ہیں. اللہ پاک ہم کو ان کی قدر کی توفیق عطا فرمائے, بلکہ پوری دنیا والوں کو ایمان والا بنا دے, تاکہ ان کو بھی یہ سنتیں اور یہ انوارات اور یہ برکات ان کو بھی حاصل ہو جائے, اور قیامت کے میدان کے اندر وہ بھی غر محجلین کے اندر شامل ہو جائے, اور ان کی بھی نجات کا ذریعہ بن جائے. اللہ پوری انسانیت کو ہدایت عطا فرمائے, جو ہدایت پر ہم کو استقامت عطا فرمائے, اور اپنی اس نعمت کی ہمیشہ قدر کی توفیق اور اس میں شکر عطا فرمائے, اور اسی پر ہم سب کا خاتمہ بالخیر اللہ مقدر فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.